9 मई केस में अपोजिशन लीडर पंजाब असेंबली मलिक अहमद खान भच्चर को 10 साल कैद की सजा सुना दी गई। सरगोदा की इंसदादे दहशतगर्दी अदालत ने मियांवाली में तोड़ फोड़ के मुकदमे में अहमद खान भच्चर समेत पीटीआई के 32 कारकुनों को सजा सुनाई। हंगामा आराई का मुकदमा थाना मूसाखेल में दर्ज है। इस्लामाबाद, रावलपिंडी और गिरदनवा में तेज हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश, निचली इलाकों में पानी जमा हो गया, नदी नालों में तूफानी आ गई। इस्लामाबाद की हाउसिंग सोसाइटी में गाड़ी आबी रेले में बह गई। गाड़ी में बाप बेटी सवार थे। रेस्क्यू टीमें कर्नल रिटायर्ड इसहाक और उनकी बेटी की तलाश में मसरूफ। इस्लामाबाद पुलिस का कहना है बरसाती नाला दरियाए सवा में गिरता है। इससे कबल 500 मीटर का कंक्रीट कवर है। शेड के नीचे अंधेरे और पानी के शदीद दबाव के बायस ऑपरेशन में मुश्किलात का सामना है। रावलपिंडी में धमियाल के करीब नाले में बहने वाले मोटरसाइकिल सवार को तलाश कर लिया गया। नौजवान तशवीशनाक हालत में अस्पताल मुंतकिल। गिलगित बल्तिस्तान में तूफानी बारिश से हर समत तबाही। जिला दियामर में सैलाबी सूरत हाल। बाबूसर के इलाके में क्लाउड बर्स्ट के बायस धुआंधार बारिश, नदी नाले बिफर गए। आबी रैला सयाहों की 8 गाड़ियां बहा ले गया। दर्जनों अफराद लापता, 5 की लाशें निकाल ली गई। बाबूसर टॉपर लोधरा की रिहायशी फैमिली भी हादसे का शिकार। गाड़ी में सवार खातून समेत 2 अफराद जाँ बहक हुए, 1 जख्मी, 5 साल का बच्चा लापता। तर्जुमान गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत का कहना है दर्जनों सयाहों को रेस्क्यू कर लिया गया। मकामी अफराद ने मुश्किल में घिरे लोगों को पनाह दी। कई मकानात, फसलें और बागात रेलों की नजर। शाहराह कराकरम और चलास झलकट रोड की बंदिश से मुताद्दिद मुसाफिर और सयाह फंस गए। सदर और वजीर आजम का बारिशों और सैलाब से कीमती जानों के ज़िया पर अफसोस का इजहार। सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा मुतल्लिका इदारे मुतासरा इलाकों में इमदादी कार्रवाइयाँ तेज करें। मुतासरीन को हर मुमकिन इमदाद और बहाली की सहूलतें फराहम की जाएँ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भी सैलाब से मुतासरा इलाकों में रेस्क्यू ऑपरेशन तेज करने की हिदायत की। कहा मुतासरा लोगों तक फौरी रिलीफ पहुँचाया जाए। आने वाले दिनों में मुमकिन सूरत हाल से निपटने के लिए तैयारियाँ मुकम्मल रखी जाएँ। मुजफ्फराबाद समेत आजाद कश्मीर में भी मूसलाधार बारिश। वादी नीलम के नवाही इलाके में तूफानी आ गई। कोटली के नदी नाले भी बिफर गए। पुराना बाजार का इलाका तालाब का मंजर पेश करने लगा। सड़कें ज़ेर-ए-आब आ गई। मुख्तलिफ इलाकों में लैंड स्लाइडिंग। खैबर पख्तूनख्वा में भी बारिश ने निज़ाम उलट पुलट कर दिया। मुख्तलिफ हादसात में खातून और बच्चों समेत 10 अफराद जान से गए। PDMA ने जानियों वाली नुकसान की इब्तदाई रिपोर्ट जारी कर दी। बताया बारिश और सैलाब के बायस 10 घरों को नुकसान पहुंचा। 8 जुज़वी जबकि 2 घर मुकम्मल तबाह हो गए। 3 मवेशी भी हलाक हुए। पुलिस अफसरों और एहलकारों का असल इम्तिहान मैदान अमल में होगा, जहां उन्हें आम आदमी को इंसाफ फराहम करना है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का नेशनल पुलिस एकेडमी इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब। कहा आपको अवाम के जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाना है। जब मुल्क में दहशतगर्दी के साए फैल रहे थे तो CTD समेत कानून नाफिज करने वाले तमाम इदारों ने मिलकर इसका कला कमा किया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा 1 साल पहले पुलिस एकेडमी में कमरों की हालत बदतर थी। कोई स्टाफ मेंबर नहीं था। एक डंपिंग स्टेशन बना हुआ था। अब इस एकेडमी में नए कोर्सेज शुरू करवाए जाएंगे। हथियार से लेकर हर चीज की ट्रेनिंग करवाना हमारा मकसद है। खुद इस बैच की मॉनिटरिंग करूंगा। रॉयल सऊदी नेवल फोर्सेस के सरबराह की नेवल हेडक्वार्टर्स आमद। वाइस एडमिरल अब्दुल रहमान अल गरीबी की नेवल चीफ एडमिरल नवीद अशरफ से मुलाकात। खित्ते की सिक्योरिटी सूरत हाल और 2 तरफा ताउन पर तबादला ख्याल। दिफाई ताल्लुकात को मजीद मुस्तहकम करने के आज़म का अदा। ISPR का कहना है नेवल चीफ ने रीजनल मैरीटाइम सिक्योरिटी पेट्रोल्स पर ब्रीफिंग दी। सऊदी नेवल चीफ ने बहरी सिक्योरिटी में पाक बहरिया के किरदार को सराहा। पाकिस्तान नेवल अकेडमी में सऊदी कैडेट्स की मयारी तरबियत की तारीफ की।
بلوچستان میں مرد اور خاتون کے قتل کا کیس، ایڈیشنل چیف سیکرٹری داخلہ، ایڈیشنل آئی جی اور دیگر چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ کے چیمبر میں پیش۔ کیس میں ہونے والی پیش رفت، گرفتاری اور قبر کشائی سے متعلق آگاہ کیا۔ چیف جسٹس روزی خان بڑیچ نے گزشتہ روز غیرت کے نام پر دوہرے قتل کا نوٹس لیا تھا۔ واقعے میں گرفتار ملزم بشیر احمد کا 2 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور۔ ملوث 20 ملزمان کی نشاندہی ہو گئی۔ پولیس کے مطابق 13 ملزمان گرفتار، دیگر کو پکڑنے کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ گرفتار ہونے والوں میں سردار شیرباز ساتکزئی اور مقتولہ کا کزن بھی شامل۔ مقتولہ کا بھائی جلال تاحال گرفتار نہیں ہو سکا۔ بنو کے تھانہ سٹی کی حدود میں فائرنگ سے میاں بیوی جاں بحق، بیٹا زخمی۔ پشاور میں پرانی دشمنی پر گاڑی پر فائرنگ کر کے 2 افراد کو قتل کر دیا گیا۔ پولیس کا کہنا ہے مقتول کرامت شاہ کچھ عرصہ پہلے قتل کیس میں جیل سے ضمانت پر رہا ہوا تھا۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے ہیلتھ کیئر ایکسپو اینڈ کانفرنس کا افتتاح کر دیا۔ گورنر سندھ نے ہیلتھ کیئر نمائش میں مختلف سٹالز کا دورہ کیا۔ انتظامیہ کی جانب سے انہیں بریفنگ بھی دی گئی۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں مثبت رجحان، 100 انڈیکس میں 1360 پوائنٹس کا اضافہ، انڈیکس کی 1,39,577 پوائنٹس پر ٹریڈنگ۔ پنجاب میں کریانہ ایسوسی ایشن کا چینی کی خرید و فروخت بند کرنے کا اعلان۔ چیئرمین وقاص شیخ نے کہا شوگر ملوں کی جانب سے چینی 165 روپے میں نہیں دی جا رہی۔ ضلعی اور صوبائی حکومت کی جانب سے مہنگی چینی خرید کر سستی بیچنے کے لیے ہراساں کیا جا رہا ہے۔ جب تک سرکاری نرخ پر چینی نہیں دی جاتی، چینی کی خرید و فروخت بند رہے گی۔ کوہستان مالیاتی اسکینڈل میں گرفتار ملزم محمد ایوب کے جسمانی ریمانڈ میں 5 دن کی توسیع۔ نیب تفتیشی افسر کا کہنا ہے ملزم کو 3 ارب 45 کروڑ روپے کی بینک ٹرانزیکشن کی گئی۔ ملزم کے بینک ٹرانزیکشن کے علاوہ بھی غیر قانونی اثاثوں کا بھی انکشاف ہوا۔ ملزم سے مزید تفتیش کی ضرورت ہے۔ ثوابی میں پولیس سے فائرنگ کے تبادلے میں دہشت گرد ہلاک، شناخت علی سید کے نام سے ہوئی۔ ڈی پی او کے مطابق سرچ آپریشن کے دوران علاقے میں شر پسند کی موجودگی کی اطلاع ملی تھی۔ دہشت گرد کی فائرنگ سے ایک اہلکار زخمی ہوا۔ ہلاک دہشت گرد پولیس اہلکار کے قتل سمیت مختلف کیسز میں ملوث تھا۔ کراچی کے علاقے لیاری میں عمارت گرنے کا کیس، عدالت نے ایس بی سی اے کے 8 افسران کی ضمانت منظور کر لی۔ ہر ملزم کو 10 لاکھ روپے کی مچلکے جمع کرانے کا حکم، کہا مقدمے میں کمزور دفعات شامل کی گئی ہیں۔ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ متاثرین کو متبادل رہائش فراہم کرے۔ K4 اور بی آر ٹی کے مشترکہ کام کو ستمبر میں شروع کیا جائے گا۔ K4 توسیع کی کام کی رفتار کو تیز کیا جائے، وزیر اعلیٰ سندھ کا چیئرمین پی این ڈی کو حکم۔ مراد علی شاہ کی زیر صدارت K4 منصوبے سے متعلق اجلاس۔ بریفنگ میں بتایا گیا K4 کی توسیع ورلڈ بینک کے تعاون سے شروع کی گئی ہے۔ منصوبے کی ساز و سامان کی خریداری کا عمل شروع کیا گیا ہے۔ K4 اور بی آر ٹی کی 2.7 کلومیٹر مشترکہ راہداری ہے۔ صہیونی فورسز نے دیر البلح میں زمینی کارروائی شروع کر دی۔ اسرائیلی فورسز ٹینک لے کر رہائشی علاقوں میں گھس گئیں، WHO کے عملے کو نشانہ بنایا۔ 24 گھنٹے میں اسرائیلی فورسز کے حملوں میں 60 فلسطینی شہید، شمالی غزہ میں 13 فلسطینی جان سے گئے۔ امدادی مرکز پر فائرنگ میں مزید 10 فلسطینی شہید ہوئے۔ حماس کا کہنا ہے قحط کو روکنے کے لیے ثالثوں کے ساتھ مل کر جنگ بندی کے لیے کام کر رہے ہیں۔ غزہ میں زندگی دم توڑتی سانسیں ختم ہونے والی ہیں، اقوام متحدہ نے خبردار کر دیا۔ سیکرٹری جنرل انتونیو گوٹریس کا کہنا ہے غزہ میں انسان کی حالت دیکھ کر خوف آتا ہے۔ غذائی قلت کے باعث بچے اور نوجوان زندگی کی بھیک مانگ رہے ہیں۔ بیلجیم کے شاہ فلپ نے امداد کا منتظر فلسطینیوں کے قتل عام کو شرمناک قرار دیا۔
برطانیہ سمیت دنیا کے 28 ملکوں کا کہنا ہے امداد کا منتظر افراد پر حملے غیر انسانی ہیں۔ انروا کے سربراہ کا کہنا ہے ڈاکٹرز اور نرسیں بھی بھوک سے دم توڑ رہے ہیں۔ غزہ میں امدادی مراکز پر اسرائیلی حملوں میں 2 ماہ میں 1000 سے زائد افراد شہید ہو چکے ہیں۔ اور سیریز بچانے کے لیے فتح لازمی درکار۔ پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان دوسرا T20 آج ڈھاکہ میں کھیلا جائے گا۔ میزبان ٹیم نے پہلے میچ میں 7 وکٹوں سے کامیابی حاصل کی تھی۔ اور پاکستان شاہین اسکواڈ میں شامل ساجد خان زخمی ہو کر دورہ انگلینڈ سے باہر۔ پاکستان شاہین جو پروفیشنل کاؤنٹی کلب کے درمیان پہلا ون ڈے آج کھیلا جائے گا۔ پاکستان شاہین 3 روزہ اور 3 ون ڈے میچز کھیلیں گے۔